تک جائے گی زینب کردانے سے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفانے سے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفانے سے پر راہ میں پوچھا سکینہ نے جو بابا ہے کہا راہ میں پوچھا سکینہ نے جو بابا ہے کہا خون روتے ہوئے عابد نے کہا نیزے پر اس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفا جس چاند کی چھپ چھپ کے بناتے تھے حسین رات ہوتے ہی وہی چاند چڑھانے سے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفانے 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 سے پر میں نے پردے میں اسے پالا یہ بولی زینب میں نے پردے میں اسے پالا ہے بولی زینب سر مجھے شیمنا اکبر کا دکھانے سے پر کس طرح ٹھہرے سرے شاہ وفانے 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 سے پر میری بیوی تیرے در پہ استوا سا ہے میری بیوی تیرے در استفاسا ہے تیرا ممنون میری شہر
ذاتی یہ جہاں سارا ہے کے محسن پہ بھی رلایا ہے تجھ کو بابا کے بعد امت نے ہائے دربار میں بلایا ہے اپنی چادر کا سایہ دے دے تیری قدرت میں کیا نہیں بی بی تجھ سے چاہے دو جہاں دے دے ہم ہے مجرم تیری عدالت ہے رزق اولاد زندگی ہر پل جو بھی کچھ ہے تیری بدولت ہے یا مجلس سے فرش مجلس سے پہ اور مسلے پر ہر جب کہہ رہا ہے رو رو کر ہم رہنا رہے مگر بی بی تا قیامت رہے ہمیں سرور پلی سینے پہ جو شاک پلی جس کی ابابن میں جلی جس کی ابابن میں جلی منہ پر تماچو کے نشان سیدا طاہرا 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 سیدا سیدا طاہرا سیدا طاہرا سیدا طاہرا سیدا بیمار تھا وہ عابد
चलने से जो लाचार था, चलने से जो लाचार था, और शाम का बाजार था, और शाम का बाजार था, मुस्तफा की बेटियां है सैयब है हर शाम غم سید مظلوم کا غم سید مظلوم کا دونوں جہاں پر چھا گیا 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 آشور کا ہر روز ہے آشور کا ہر درز ہے کربلا کا حسین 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 محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا کم یا کم